बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मैं नजर आ करते हैं खबरों का। ईद मिलादुन्नबी के मौका पर मरी रोड सर्कल में खसूसी ट्रैफिक ड्यूटी। मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक ईद मिलादुन्नबी के मौका पर शहरियों की सहूलत और ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए मरी रोड सर्कल में ट्रैफिक पुलिस की जानब से खसूसी ड्यूटी के इंतजाम किए गए। ट्रैफिक पुलिस एहलकार अहम शाहराहों और हसास मकामात पर तैनात हैं, जहाँ ट्रैफिक की रवानी को बरकरार रखने, रश को कंट्रोल करने और शहरियों को आमदोरफ्त में सहूलत फराहम करने के लिए इकदाम जारी हैं। ट्रैफिक पुलिस का कहना है ईद मिलादुन्नबी के जुलूसों और दीगर मजहबी सरगर्मियों के दौरान ट्रैफिक मुनज़्ज़म रखने के लिए एहलकार अलर्ट रहेंगे, जबकि शहरियों से भी अपील की गई है कि वो ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करें और ड्यूटी पर मौजूद एहलकारों से ताउन करें। मरी रोड सर्कल में ट्रैफिक पुलिस की खसूसी ड्यूटी शहरियों की सहूलत और ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने में अव्वलीन तरजीह करार। खबर शामिल करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहाँ हमारे डिस्ट्रिक्ट नामा नगार गुलाम शबीर शारी की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न ईद मिलादुन्नबी की बाबरकत रैली जश्न ईद मिलादुन्नबी के सिलसिले में एक पुरवकार अज़ीमुश्शान रैली का इनेकाद किया गया। रैली में मुर्शिद सूफी बुजुर्ग पीर असलम की खसूसी शिरकत ने महफिल को मज़ीद रूहानी रौनक बख्शी। अशकान रसूल ने बड़ी तादाद में रैली में शिरकत करके अपनी मोहब्बत अकीदत का इजहार किया। शुरका ने दूध सलाम और नात रसूल मकबूल से फ़िज़ा को मुअत्तर रखा। रैली में मुफ्ती मुकातबा फ़िक्र और अवाम ने भरपूर शिरकत की। इलाके में जश्न ईद मिलादुन्नबी की खुशियाँ अक़ीदत एहतराम के साथ मनाई गई हैं। रैली के मौका पर सैफुल्लाह खान चौकी के इंचार्ज और पुलिस एहलकारों की जानब से सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए। मोरकुंडा से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ननकाना साहब शादी इकबाल भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक मोरकुंडा की फिजा दुरूद सलाम से महक उठी। मरकजी मिलाद जुलूस के मौका पर हज़ारों आशिकान मुस्तफ़ा और मशाए आज़ाम का समंदर सड़कों पर उमड़ आया है। हर तरफ सब्ज़ परचमों की बहार और फिजा मरहबा या मुस्तफ़ा के नारों से गूंज रही है। मोरकुंडा में हमेशा की तरह इस साल भी जश्न आमद रसूल इंतहाई अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। मरकजी मिलाद जुलूस में मकामी लोगों के अलावा दूर दराज से आए आशिकान रसूल, दर्जनों आइमा उलमा और मशाइज़ाम ने खसूसी शिरकत की। जुलूस के पूरे रास्ते को बरकी कुमकुमा, खूबसूरत मॉडल्स और सब्ज़ परचमों से दुल्हन की तरह सजाया गया है। शुरका की तवाज़ुन के लिए रास्तों में जगह जगह दूध, शरबत की सबीलें और लंगर मिलाद के वैसे इंतजाम किए गए। मिलाद कमेटी गला मंडी मोरकुंडा जमात अहले सुन्नत सिटी और दावत इस्लामी सिटी की इंतजामिया ने जुलूस को इंतहाई मुनज़्ज़म और खूबसूरत अंदाज में रवाना किया। खबर शामिल करते हैं हाजी फतह मोहम्मद के थरान डिवीजनल ब्यूरो चीफ को सलमान से कस्बा समीना सदात में जश्न ईद मिलादुन्नबी का तारीखी जुलूस में सैकड़ों गाड़ियाँ, हज़ारों आशिकान रसूल की शिरकत। दरबार आलिया हाजी सैयद अब्दुल्ला शाह नूरी हजूरी से जश्न मिलादुन्नबी का सालाना जुलूस बरामद। सादात बरादरी की क़यादत में निकाले गए जुलूस में मुख्तलिफ इलाकों से आशिकान रसूल की भरपूर शिरकत। सजादा नशीन कारी सैयद मोहम्मद इस्माइल शाह जिलानी और सैयद फरीद शाह जिलानी की क़यादत में जुलूस मुकर्रर रास्तों से होता हुआ दरबार आलिया वापस पहुँच गया। जुलूस के दौरान दुरूद सलाम और नात रसूल की सदाओं से फ़िज़ा मुअत्तर रही। आशिकान रसूल ने जुलूस के शुरका से भरपूर फूलों की गुत्थियाँ निछावर करके वालहाना इस्तकबाल किया। मुख्तलिफ मकामात पर शहरियों और अक़ीदतमंदों की जानब से मीठे पानी की सबीलें कायम की गई। जश्न ईद मिलादुन्नबी के जुलूस में शुरका का जोश व रोश दीदनी रहा। पुलिस थाना दराहमा की जानब से जुलूस के रूट पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए गुजरात से न्यूज़ के नुमाइंदे काशिफ खान की रिपोर्ट के मुताबिक गुजरात के मोहल्ला फैज़ाबाद में ईद मिलादुन्नबी के मौका पर केक काटने की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें गुजरात मीडिया हाउस के जनरल सेक्रेटरी सैयद फरहबास ने खसूसी शिरकत की। चौधरी फरीद गुज्जर ने आने वाले मेहमानों का इस्तकबाल किया, जबकि अहले इलाका ने भरपूर जोश व खरोश के साथ तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर नात ख़ुवानी और दुरूद व सलाम पेश किया गया, जबकि शुरका ने नबी पाक से अपनी मोहब्बत अक़ीदत का इजहार किया। तकरीब में मिलादुन्नबी की खुशियाँ बांटी गई और महफिल का माहौल मजहबी अक़ीदत एहतराम से भरपूर रहा। तकरीब में चौधरी फरीद खान खटाना, फरीदीन अलियान चौधरी, चौधरी अली गुज्जर, मिर्ज़ा उसामा, मिर्ज़ा इब्राहिम, मुमताज़ खान, अब्दुल्ला गुज्जर, कामरान चौधरी, अली हसन खटाना, चौधरी वहाब गुज्जर, चौधरी शाहजेब गुज्जर, चौधरी साद गुज्जर, चौधरी तैमूर गुज्जर, मलिक समीर अहमद ज़ेलदार, मलिक सरेआब ज़ेलदार, चौधरी तारक। कि आप जानते हैं कि हम मोहल्ला फैज़ाबाद की रिहायशी हैं और 12 रबीउल अव्वल के मौके पे हम केक काटते हैं और हमें 6 साल हो गए हैं माशाल्लाह, 7वां साल है कि 12 रबीउल अव्वल के मौके पे हमने 100 पाउंड का केक काटा है। आगे भी हम 100 पाउंड का काटते हैं इंशाल्लाह। आगे आगे अल्लाह पाक हमें तौफीक देंगे और इससे बढ़ाकर हम काम करेंगे। बहुत कमालिया जश्न ईद मिलादुन्नबी के सिलसिले में अहमद ज़रई मरकज़ और किसान ट्रेडर मिल्क मोड़ कमालिया में इंतहाई अक़ीदत एहतराम और मजहबी जोश व जज्बे के साथ केक काटने की खसूसी तकरीब मुनक्कद हुई। तकरीब का आगाज़ दुरूद व सलाम से किया गया, जबकि फ़िज़ा नात रसूल मकबूल से मुअत्तर रही। तकरीब की सदारत मोहम्मद उस्मान अहमद खान और मोहम्मद यकूब खान ने की, जबकि सेल ऑफिसर इफ्तिखार अहमद ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। तकरीब में 2 सहबाब, कारोबारी शख्सियात और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन भी मौजूद थे। शुरकारें हुज़ूर नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा की विलादत बासादत की खुशी में केक काटा और एक दूसरे को जश्न
ईद मिलादुन्नबी की मुबारकबाद पेश की। मुकर्रिरीन ने कहा, हुजूर अकरम की आमद पूरी इंसानियत के लिए रहमत और हदायत का अजीम पैगाम है, जबकि आपकी सीरत तैयबा हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। हमें मोहब्बत, अखुवत, बर्दाश्त, भाईचारे और इंसानियत की खिदमत को अपनी अमली ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहिए। वज़ीर पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत और डिप्टी कमिश्नर माहम आसफ मलिक की ज़ेर निगरानी जिला भर में ईद मिलादुन्नबी की तकरीबात का सिलसिला जारी रहा। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल नंबर 1 में ईद मिलादुन्नबी के सिलसिला में रूह परवर नातिया महफिल का इनेकाद किया गया, जिसमें डिप्टी कमिश्नर माहम आसिफ मलिक ने खसूसी शिरकत की। CEO एजुकेशन राहीला जमील, DEO साइमा निसा और साजा और तालबात भी महफिल में शरीक हुई। तालबात ने बारगाह रिसालत में अक़ीदत के फूल निशावर करते हुए खूबसूरत अंदाज में नाते पेश की। महफिल में सीरत तैयबा और उसवा हसना पर रोशनी डाली गई और तालबात को हुजूर अकरम की तालीमात पर अमल पैरा होने की तलकीन की गई। डिप्टी कमिश्नर माहम आसिफ मलिक ने कहा, हुजूर अकरम की सीरत तैयबा पूरी इंसानियत के लिए बेहतरीन नमूना है। नातिया महफिल का मकसद नई नस्ल को सीरत रसूल, मोहब्बत, अखुवत, बर्दाश्त और वफादारी के पैगाम से रोशनास कराना है। खबर शामिल करते हैं फिरोजा से। हमारे सिटी रिपोर्टर जाहिद महमूद का मौका के मुताबिक फिरोजा शहर का 12 रबीउल अव्वल के जुलूस बसिलसिला जश्न ईद मिलादुन्नबी के सिलसिले में मरकजी जुलूस मरकज़ अहले सुन्नत जामिया मस्जिद शुरू। अवाम अहले सुन्नत का जमे कफील जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान फिरोजा के ज़रिए तमाम 12 रबीउल अव्वल के बाबरकत मौके पर जश्न ईद मिलादुन्नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा का मरकजी जुलूस मरकज़ मदनी मस्जिद से बरामद हुआ। जुलूस में उलमा कराम, दीनी समाजी शख्सियात, आशिकान रसूल और शहरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने दुरूद व सलाम, नात रसूल मकबूल और सरकार की आमद मरहबा के नारों से गूंज उठी। मरकजी जुलूस सुबह 10 बजे मरकज़ अहले सुन्नत जामिया मदनी मस्जिद से बरामद हुआ। अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ फिरोजा चौक पहुंचा, जहां उलमा कराम ने खताबात किए, जिनमें तहसील अमीर जमात अहले सुन्नत लियाकतपुर मौलाना मोहम्मद इस्माइल सईदी, हज़रत इलामा हुसैन अहमद सईदी, मौलाना पीर अब्दुल रज़ाक शाह कादरी, मौलाना मोहम्मद रमज़ान सईदी शामिल है। बाद अज़ां मरकज़ी जुलूस फिरोजा चौक से अपने मुकर्रर रूट से होता हुआ दोबारा मरकज़ मदनी मस्जिद पहुंचा और अहतमाम पसीर हुआ। खबर शामिल करते हैं चनियोट से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ आसिफ इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक चनियोट में 12 रबीउल अव्वल मजहबी क़ीदत एहतराम और जोश जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। जश्न ए मिलादुन्नबी के सिलसिला चनियोट तहसील चौक में अज़ीमुश्शान महफिल का इनेकाद, जिसमें उलमा कराम समेत सजादा नशीन, सुल्तानुल आरिफ, शहरियों और आशिकान रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। महफिल पाक में उलमा कराम ने नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की विलादत बासादत और शान रिसालत पर रोशनी डाली। दूसरे शहरों की तरह चनियोट में भी 12 रबीउल अव्वल जश्न मिलादुन्नबी मजहबी क़ीदत एहतराम और शयान शौकत के साथ मनाया जा रहा है। आमद रसूल और ताजदार खत्म नबूवत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की विलादत बासादत की खुशी महफिल पाक में आशिकान रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। आशिकान रसूल ने शुरका पर फूलों की पतंगा निशावर की, जबकि मकामी पुलिस की जानब से सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजाम किए गए। टंडोबागो रिपोर्ट शहजाद ममन। मुल्क के दीगर शहरों की तरह टंडोबागो में भी 12 रबीउल अव्वल को ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई अक़ीदत एहतराम और मजहबी जोश जज्बे से मनाया गया। इस सिलसिले में मुख्तलिफ मजहबी जमातों की जानब से शानदार रैलियाँ और जुलूस निकाले गए, जिसमें आशिकान रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। ईद मिलादुन्नबी का मरकजी जुलूस मीर महल्ला जमात से हाफिज़ मोहम्मद हनीफ सोमरो की क़यादत में निकाला गया। जुलूस में मौलाना ईसा सोमरो रहमतुल्लाह करनी, मौलवी गुलाम कादर जमाली, मौलवी मोहम्मद यूसुफ जमाली, अली अहमद मेमन समेत शहरी और देही इलाकों से हज़ारों अफराद ने शिरकत की। टंडोबागो के बदर चौक में उलमा कराम और मुकर्ररीन ने कहा, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की तालीमात पूरी इंसानियत के लिए मुकम्मल ज़ाब्ता हयात हैं। हुज़ूर अकरम का हुस्न किरदार मोहब्बत, अमन, भाईचारे, रवादारी और बर्दाश्त का दर्स देता है। चनियोट ईद मिलादुन्नबी के मौका पर केक काटा गया। चनियोट मोहम्मद रमज़ान उर्फ बूटा गुज्जर, चौधरी यकूब गुज्जर, सदर अंजुमन ताजरान, आयरन मार्केट चनियोट, शाहजेब गुज्जर, जानजेब गुज्जर और चौधरी मोहम्मद हसन गुज्जर की वर्कशॉप पर ईद मिलादुन्नबी के मौका पर केक काटने की तकरीब मुनक्कद हुई। तकरीब में मियाँ सफदर अली अब्दुर्रहमान, हाफिज़ सैफुल्लाह, अबू बकर समेत इलाका भर के अफराद ने शिरकत की। इस मौके पर चौधरी मोहम्मद यकूब गुज्जर ने कहा, नबी करीम की विलादत बासादत पूरी उम्मत के लिए अजीम खुशी का मौका है। मज़ीद जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ आसिफ इकबाल से। जी आसिफ इकबाल, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं जश्न केक के हवाले से? चनियोट में भी जो है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के सिलसिले में जो है मुख्तलिफ मकामात पर जो है केक की तकरीबात के साथ साथ मीठे पानी की सबीलों के साथ साथ नाश्ते का एहतमाम भी किए गए। और आज यहाँ पे जो है मोहल्ला अली के अंदर एक इंतहाई खूबसूरत जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अकीदत पेश की है, वो जो केक की सूरत में उन्होंने केक बनवाया है और इंतहाई बेशकीमती केक बनवा के इंतहाई खूबसूरत तोहफा जो है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया है। आज हमारे साथ वो शख्सियत मौजूद है, उनसे जानते हैं कि ये जो आपने जो केक का तोहफा जो सरकार को पेश किया, ये जो केक इंतहाई कीमती बनवाया है आपने, तो ये कैसे आइडिया आया? जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपने कीमती वक्त में से टाइम दिया
اور سب سے پہلے آپ کی اس بات کا جواب دوں گا کہ یہ قیمتی کچھ بھی قیمتی نہیں ہوتا، انسان سب سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے، اس کے احساسات سب سے زیادہ قیمتی ہوتے ہیں۔ اور پھر آج 12 ربیع الاول کا دن ہے، ماشاءاللہ حضور کی آمد کا دن ہے۔ اس دن کو تو ہمیں ہر انسان کو جتنا ہو سکے خوشی سے اور جتنا ہو سکے وہ کم ہے، اس میں ہمیں اپنی عقیدت کا ایک الگ انداز سے پیش کرنا چاہیے۔ اسی طرح ہم ہر سال تقریباً 12 سے 15 سال ہو گئے ہمیں یہ کیک کاٹ کر تقسیم کرتے ہوئے، اور ماشاءاللہ اب بہت دور سے لوگ آتے ہیں یہاں کیک کھانے کے لیے، ہمارے پاس کیک تقسیم کروانے کے لیے۔ اور الحمدللہ ہم سب اور جو سے دوست ہمیں دیکھتے ہیں، جو جن کو ہم انوائٹ نہیں کر سکتے، جن کا ہم سے کانٹیکٹ نمبر نہیں ہے ہمارے پاس، وہ بھی آئیں۔ آپ کے ستون کو ہم پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ بھی ہر سال کی طرح ہمارے پاس 12 ربیع الاول آئے، ہم ان کو مہمان نوازی کے لیے ہر دم ہر ٹائم تیار ہیں۔ جی بالکل، عاشقان رسول کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو تحفے ہیں یہ سرکار کی آمد کے سلسلے میں ہم نے یہاں پہ جو کیک بنوایا ہے، تو میں اہلیان شہر چنیوٹ کو اپنی طرف سے دعوت دیتا ہوں کہ جو میرے دوست جو شہری یہاں پہ پہلے نہیں آئے، آپ کی وساطت سے میں کہتا ہوں کہ جناب تمام تر شہری جو ہیں وہ آئندہ سال یہاں پہ آئیں تاکہ وہ سرکار کی محبت کا جو نذرانہ ہے وہ بھی کھا سکیں۔ جی خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے ہمارے نمائندے طارق محمود شاد کی اس رپورٹ سے۔ لیاقت پور جشن عید میلاد النبی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ لیاقت پور آج شہر بھر میں جشن عید میلاد النبی مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ مرکزی جامع مسجد غوثیہ کی انتظامیہ کے ذریعہ تمام امین ہوٹل کے سامنے ایک عظیم الشان پنڈال سجایا گیا۔ مختلف علاقوں سے آئے ہوئے چھوٹے بڑے جلوس اس پنڈال میں یکجا ہوئے۔ پنڈال میں علماء کرام نے مختلف خطابات کیے اور حضور اکرم کی سیرت طیبہ کے روشن پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ اس کے بعد جلوس میں بازار سے ہوتا ہوا میلاد چوک اور کچی منڈی اللہ والا چوک پہنچا۔ ان مقامات پر بھی عاشقان رسول نے خطابات کیے اور نعت خوانی کی۔ عقیدت مندوں نے درود و سلام کے نذرانے پیش کیے اور گلیوں کو سبز پرچموں اور برقی کمکموں سے سجایا گیا۔ باولپور سے ہمارے بیورو چیف موزم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق جشن عید میلاد النبی کے سلسلے میں 12 ربیع الاول کے بابرکت موقع پر مرکزی عیدگاہ بہاولپور میں عظیم الشان محفل نعت کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں کمشنر بہاولپور ڈویژن عرفان علی کاٹھیا اور ریجنل پولیس آفیسر غازی محمد صلاح الدین نے خصوصی شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر بہاولپور سید حسن رضا، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا عبدالوہاب، مولانا ڈاکٹر عبدالرزاق شائق، مفتی جاوید مصطفیٰ سیدی، سردار نجیب اللہ خان اور مفتی مکاتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے علماء کرام سمیت ممبران ضلعی امن کمیٹی اور بڑی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کمشنر بہاولپور ڈویژن عرفان علی کاٹھیا نے کہا، جشن عید میلاد النبی ہمارے لیے انتہائی عقیدت و احترام و محبت کا موقع ہے۔ حضور اکرم کی سیرت طیبہ امن، محبت، رواداری، اخوت اور انسانیت کا عملی درس ہے۔ ہمیں نبی کریم کی تعلیمات اور اسوہ حسنہ پر عمل کرتے ہوئے محبت، بھائی چارے، برداشت اور باہمی احترام کو فروغ دینا چاہیے۔ ریجنل پولیس آفیسر غازی محمد صلاح الدین نے کہا، جشن عید میلاد النبی کے موقع پر پولیس کی جانب سے فول پروف سیکورٹی انتظامات یقینی بنائے گئے ہیں۔ میلاد جلوسوں، محافل اور دیگر مذہبی اجتماعات کے لیے سیکورٹی پولیس افسران اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ مولانا عبدالرزاق شائق نے کہا، باہمی اتحاد اور قوت کے ساتھ جشن عید میلاد النبی کی تقریبات کو پرامن اور شایان شانہ انداز میں منایا جا رہا ہے۔ تقریب کے اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی، استحکام، امن، خوشحالی اور امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ بہاولپور سے ہمارے بیورو چیف موزم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک ظہیر اقبال چنر کی 12 ربیع الاول کے مرکزی جلوس میں خصوصی شرکت کی۔ بہاولپور میں 12 ربیع الاول کے موقع پر جشن عید میلاد النبی مذہبی جوش و خروش، عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ شہر بھر میں مختلف جلوس، محافل، میلاد اور سیرت نبی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جبکہ مرکزی جلوس کی قیادت ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک ظہیر اقبال چنر نے کی۔ مرکزی میلاد مصطفیٰ کمیٹی کے زیر اہتمام مرکزی جلوس میں سابق ڈپٹی میئر ملک منیر اقبال چنر، صدر مرکزی میلاد کمیٹی عبدالرزاق شائق، انجمن تاجران کے سرپرست اعلیٰ سردار نجیب اللہ خان، سینئر نائب صدر سید غلام مصطفیٰ شاہ، خالد ایڈوکیٹ ناظم اعلیٰ، مفتی جاوید مصطفیٰ سیدی، احسان اللہ راحت، اختر لانگھا، جید علماء کرام اور عاشقان رسول کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مرکزی جلوس شکارپوری گیٹ سے شروع ہوا اور گری گنج بازار، شاہی بازار، فرید گیٹ، سرکولر روڈ اور ختم نبوت چوک سے ہوتا ہوا میلاد چوک پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ شکر نے درود و سلام کا ورد کرتے ہوئے بارگاہ رسالت میں عقیدت و محبت کا اظہار کیا۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے جلوسوں، محافل اور ریلیوں کی سیکورٹی کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے۔ جلوسوں کے روٹس پر سیکورٹی سویپنگ کے ذریعے چیکنگ کی گئی، جبکہ حساس مقامات پر اضافی نفری بھی تعینات کی گئی۔ بہاولپور سے ہمارے بیورو چیف موزم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق سرانی مسجد سے علامہ فیاض احمد اویسی اور علامہ
ریاض احمد اویسی کی قیادت میں بھی میلاد النبی کا جلوس نکالا گیا، جو مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا سیرانی مسجد پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس میں علامہ خلیل احمد مہروی، علامہ غلام مجتبیٰ، علامہ جاوید اقبال، علامہ نذیر احمد نقشبندی، خواجہ محمد زہیب، علامہ محمد قاسم اویسی سمیت بڑی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ علماء کرام نے جلوس کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 12 ربیع الاول سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ کی ولادت باسعادت کا دن ہے، جسے پوری امت مسلمہ خوشی اور عقیدت کے ساتھ مناتی ہے۔ علامہ ریاض احمد اویسی نے کہا، گھروں میں محافل میلاد منعقد کر کے بچوں، دوستوں اور اہل خانہ کو سیرت نبی سے روشناس کرایا جائے۔ علامہ فیاض احمد اویسی نے کہا، ہمیں رسول اللہ کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے اور آپ کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ انہوں نے دعا کی اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے نوید مغل کی رپورٹ کے مطابق پتوں کے حسب دستور اس سال بھی عید میلاد النبی کا جشن حاجی یونس، حاجی مظفر، حاجی علی احنان، حاجی رضا اور حاجی حمزہ کے گھر پر بڑے جوش و جذبے سے منایا گیا۔ پتوں کے ہر سال کی طرح اس مرتبہ بھی سرکار دو عالم کی آمد کا جشن پتوں کے میں حاجی یونس کے گھر پر مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا اور ایک خصوصی محفل کا اہتمام کیا گیا، جس میں احسن معینی نے خطاب کیا اور اس موقع پر علاقے کی مذہبی سیاسی شخصیات نے بھرپور شرکت کی، جن میں طاہر ستار، سرور مغل، عثمان سندھو، محمد یاسر، حاجی ذیشان شامل ہیں۔ ان کے علاوہ سینکڑوں عاشقان رسول نے بھی خصوصی شرکت کی۔ خان بیلا سے رانا زاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق ایچ ایس سی کمپنی پیٹرون گروپ کی ہائی پروفائل میٹنگ کا اہتمام المدینہ ایگری ٹریڈرز کے ڈائریکٹر جام غلام محمد بالی، صدر انجمن آڑتیاں خان بیلا جام غلام عباس بالی کی جانب سے دبئی ہوٹل خان بیلا میں منعقد کیا گیا، جس کی صدارت محسن اقبال، ریجنل بزنس ہیڈ رحیم یار خان، خصوصی کاوش سلطان غنی، ٹریٹری بزنس ہیڈ خان بیلا، ظاہر پیر، جس میں معزز مہمان خصوصی قاضی احمد سعید ایم پی اے، قاضی سراج احمد، سردار حاجی ارشد خان چانڈیا، محبوب خان چانڈیا، ملک بخت علی نمبردار، نائج ملک نعیم نائج، رانا زاہد اقبال جنرل سیکرٹری پریس کلب خان بیلا، رانا محمد قاسم صدر پریس کلب خان بیلا، جام اسماعیل بالی، جام قاسم بالی، جام ظہور احمد بالی، جام عاشق بالی، جام ساجد بالی، اکمل خان مجاور، ساجد شاہ، رانا اسلم، رانا عبد الرحمن، ملک عطا اللہ نائج، ملک سجاد عظیم، پور عدیل ارشد، محکمہ زراعت، دیگر مہمانان گرامی کی شرکت کرنے پر مدینہ ایگری ٹریڈرز کے سرپرست اعلیٰ جام غلام محمد بالی، جام غلام عباس بالی کی طرف سے آنے والے تمام دوستوں کا شکریہ ادا کیا۔ وسیم اختر کی رپورٹ کے مطابق کلیکی منڈی میں میلاد مصطفیٰ کے سلسلے میں مرکزی جلوس کلیکی منڈی میں میلاد مصطفیٰ کے سلسلے میں مرکزی جلوس درس مولوی اکرام صاحب والی مسجد سے نکالا گیا، جس کی قیادت صدارت صاحبزادہ قاری عطاء المصطفیٰ اور قاری رضا مصطفیٰ نے کی۔ جلوس کلیکی منڈی کے مختلف گلی، بازاروں، راستوں اور چوکوں سے ہوتا ہوا آگے بڑھا۔ مختلف مقامات پر شہریوں اور عاشقان رسول نے جلوس کے شرکا کو پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے مالا پہلا کر والہانہ استقبال کیا۔ جلوس کے راستے میں جگہ جگہ نعت خوانی کے وسیع انتظامات کیے گئے تھے، جہاں ثنا خوانوں نے بارگاہ رسالت میں نعتیہ کلام پیش کیا۔ دوسری جانب کلیکی گاؤں میں بھی میلاد مصطفیٰ کے سلسلے میں ایک عظیم الشان جلوس درس والی مسجد سے نکالا گیا، جو گاؤں کے مختلف راستوں، گلیوں اور محلوں سے ہوتا ہوا آگے بڑھا۔ جلوس کے شرکا کے لیے مختلف مقامات پر لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا تھا۔ ملک وسیم اختر، اون نیوز، کلیکی۔ سکھر ڈویژن بیورو چیف فہیم شوکت، 12 ربیع الاول کے موقع پر بنو عقل میں شاندار ریلی، عاشقان رسول کا والہانہ اظہار عقیدت۔ 12 ربیع الاول جشن عید میلاد النبی کے بابرکت موقع پر پورے ملک کی طرح بنو عقل میں بھی عاشقان رسول کی جانب سے ایک عظیم الشان اور پرجوش ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں شہریوں، نوجوانوں، علماء کرام اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکا نے درود و سلام اور نعت رسول مقبول سے اپنی عقیدت محبت کا اظہار کیا، جبکہ فضائیں لبیک یا رسول اللہ کے نعروں سے گونج اٹھی۔ ریلی کے شرکا نے حضور اکرم کی سیرت طیبہ کو مشرہ بناتے ہوئے محبت، امن، بھائی چارے اور اتحاد کا پیغام عام کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ بنو عقل میں جشن عید میلاد النبی کے موقع پر شہر بھر میں روحانی اور پروقار ماحول دیکھنے میں آیا، جہاں شہریوں نے اس مقدس دن کو اپنے مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منایا۔ ہاں زاہد، آپ ہمیں اپڈیٹ کریں، عید میلاد النبی کے موقع پر عمر کوٹ میں کیا کیا انتظامات کیے گئے ہیں؟ آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں عمر کوٹ سے ڈسٹرکٹ بیورو چیف زاہد احمد خان۔ فیضان مدینہ مرکز عمر کوٹ سے جشن عید میلاد النبی کے سلسلے میں ایک عظیم الشان ریلی نکالی گئی، جس میں عمر کوٹ کی عوام نے بڑی تعداد میں بھرپور شرکت کی۔ ریلی میں علماء کرام، مولانا حضرات اور عاشقان رسول کی بڑی تعداد شریک تھی۔ ریلی فیضان مدینہ مرکز سے شروع ہو کر اپنے روایتی راستوں سے ہوتی ہوئی واپس فیضان مدینہ مسجد پہنچی، جہاں ریلی کا باقاعدہ اختتام کیا گیا۔ اس موقع پر شرکا نے نعت رسول پیش کی اور حضور اکرم سے اپنی والہانہ عقیدت و محبت کا اظہار کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی ممنون و مشکور ہوں میں آپ کا کہ آپ نے آج عید میلاد النبی کے آج عظیم دن پر، یہ عظیم دن اس لیے ہے کہ آج اس میں محسن کائنات، محسن انسانیت، محسن اسلام کی آج پیدائش کا دن ہے،
اور پیدائش کی خوشی میں الحمدللہ پوری دنیا بھر میں ایک ہی آواز آ رہی ہے سرکار کی آمد مرحبا، اور عشاقہ نے اپنے گھروں کو، گلیوں کو، چوراہوں کو اور مساجد کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا ہے، اور گرین جھنڈے، سبز جھنڈے اپنے گھروں پر لگا دیے گئے ہیں، اور عشاقہ نے رسول اپنے عشق کا، اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ جہاں ہر مکتبہ فکر کا شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا حق ادا کر رہا ہے، وہیں پر اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والے بھی جو مذہبی رواداری کو برقرار رکھتے ہوئے اس عظیم خوشی میں ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ اللہ کریم ہماری ان خوشیوں کو حاسدین سے محفوظ فرمائے، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حقیقی پیدائش کا پیغام ہے کہ وہ پوری عالم انسانیت کی خدمت کر کے تمام انسانیت کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کر کے امن، بھائی چارہ، محبت اور پیار کے پیغام کو آگے بڑھانا ہے۔ میں آپ کا آخر میں شکر گزار ہوں جو اون نیوز کے حوالے سے آپ ماشاءاللہ شہر میں جو بھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، جو بھی پروگرام ہوتے ہیں، انہیں آپ کوریج دیتے ہیں، اور میری دل کی عطا گہرائیوں سے ایک دعا ہے کہ اون نیوز پوری دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی اپنے چینل کے ذریعے خدمت خلق کر رہی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی ان خدمات کو قبول کر لے، اور ان اون نیوز کے جہاں کہیں بھی نمائندگان اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے، تندرستی دے، عافیت دے، اور مزید اس چینل اون نیوز چینل کو ترقیاں عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ بالخصوص ان کے جو مالکان ہیں ان کے حق میں بھی ہم دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں بھی جو ہے آج کے اس عظیم الشان دن کے صدقے اللہ تعالیٰ انہیں بھی برکت عطا فرمائے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا دن ہے، تو اس ولادت کے دن کی خوشی میں آج دعوت اسلامی عمر کوٹ کے تحت جلوس میلاد کا سلسلہ کیا گیا۔ الحمدللہ عز و جل کثیر عاشقان رسول نے اس جلوس میلاد میں شرکت کی، اور رات کو بڑی محفل بھی دعوت اسلامی کے تحت عمر کوٹ میں کی گئی، اس میں بھی کثیر عاشقان رسول نے شرکت کی، اور ہر عاشق، ہر مومن خوش ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا دن ہے۔ الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ وسلم یا رسول اللہ۔ الحمدللہ عز و جل آج 12 ربیع الاول کا دن ہے۔ عاشقان رسول الحمدللہ جوش و خروش سے جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ملایا۔ آج الحمدللہ دعوت اسلامی کے تحت فیضان مدینہ سے عمر کوٹ پورے شہر کے اندر گشت کرتے ہوئے واپسی فیضان مدینہ پر اختتام ہوا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کی سعادت نصیب فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں سانگڑ سے ہمارے بیورو چیف جاوید اقبال کی رپورٹ کے مطابق افسوس جدید دور میں بھی گاؤں محمد قاسم بھٹی کے سرکاری اسکول کی حالت بدترین۔ آج کے جدید دور میں جب دنیا تیزی سے ترقی کر رہی ہے، جدید ٹیکنالوجی تعلیم کو ایک نیا روپ دے رہی ہے اور ہمارے بچے بہتر مستقبل کے خواب دیکھ رہے ہیں، وہاں گاؤں محمد قاسم بھٹی دیا 23 جمڑاؤ ضلع سانگڑ کا یہ سرکاری اسکول سیمی کوڈ آج بھی بنیادی سہولیات سے محروم نظر آتا ہے۔ اسکول کی عمارت کی حالت انتہائی خراب ہے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بچے آج بھی زمین پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا ان معصوم بچوں کو بھی معیاری تعلیم اور بہتر تعلیمی ماحول حاصل کرنے کا حق حاصل نہیں؟ یہ صورتحال صرف ایک اسکول کا مسئلہ نہیں بلکہ ہمارے تعلیمی نظام کے لیے ایک بڑا سوال ہے۔ اگر سرکاری اسکولوں کی حالت ایسی ہی رہے گی تو ہم اپنے بچوں کو جدید تعلیم کے دور اور چیلنجز اور مقابلے کے لیے کیسے تیار کریں گے؟ 12 ربیع الاول کے موقع پر بہاول نگر کی سرکاری نجی عمارتوں پر چراغاں، سبز جھنڈیوں سے سجاوٹ۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں پنجاب بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق وزیر پنجاب مگر نواز شریف کی ہدایات اور ڈپٹی کمشنر بہاول نگر سید محمد عباس شاہ کے احکامات پر 12 ربیع الاول عید میلاد النبی کے حوالے سے ضلع بھر میں خصوصی انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ تمام تحصیلوں میں سرکاری نجی عمارتوں، دفاتر، مساجد اور اہم مقامات کو برقی کمکموں اور سبز جھنڈیوں سے سجایا گیا۔ ضلع انتظامیہ کی ہدایت پر تمام سرکاری محکموں کے دفاتر اور سرکاری عمارات کو خوبصورتی سے سجایا گیا، جبکہ نجی عمارتوں، مساجد اور دیگر اہم مقامات پر بھی چراغاں اور جھنڈیوں کے ذریعے جشن میلاد النبی کا اظہار کیا گیا۔ 12 ربیع الاول کے سلسلے میں مختلف مقامات پر سیمینار، محافل، میلاد اور جلوسوں کا بھی اہتمام کیا گیا، جن میں شہریوں، علماء کرام، مذہبی شخصیات، سرکاری افسران اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپ ڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔